अस्सलाम वालेकुम। रोथस्चाइल्ड नाम पहली बार 18वीं सदी में ज़ाहिर हुआ जब मेयर एम्शेल बावर ने जर्मनी फ्रैंकफर्ट में अपनी बैंकिंग सल्तनत कायम की और ख़ानदान का नाम तब्दील कर दिया। बावर्स मिडल एजेस जर्मनी में एक बदनामे ज़माना शैतानी फ्री मेसनी ख़ानदान था और बड़े रोथस्चाइल्ड आज तक मास्टर स्याह जादूगर बने हुए हैं। मेयर एम्शेल का वालिद मोजेस एम्शेल बावर एक साहूकार और गिनती के घरों का मालिक था। रोथस्चाइल्ड नस्ब और नस्ल इस खानदान के शैतानी जादूगरों के ज़ेरे कंट्रोल है जो जानते हैं कि हकीकत कैसे काम करती है और वो जानते हैं कि तवानाई और इंसानी अदराक को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। वो जानते हैं कि पैसा हर चीज़ की तरह तवानाई है और उन्होंने इस शैतानी इल्म से फ़ायदा उठाने के लिए मालियाती निज़ाम कायम किया है ताकि पैसे की तवानाई मुसलसल हासिल होती रहे। लोग मनी फ्लो यानी पैसे के बहाव के बारे में बात करते हैं, लेकिन ये वाकई तवानाई का बहाव है और उन्होंने एक पुरजोश तामीर बनाई है जो इस बात को यकीनी बनाती है कि पैसे की तवानाई इन तक पहुंचती रहे। हम इस तामीर को माशी निज़ाम या मईशत कहते हैं और बज़ाहिर ऐसे लगता है कि ये बैंकों, मालियाती घरानों, स्टॉक मार्केटों और तजारत की दीगर इकसाम पर मुश्तमिल है, लेकिन ये तमाम अदारे सिर्फ पैसे के ऊंचे पहाड़ों और ढेरों पर वो झोंके हैं जो इस बात को यकीन बनाती हैं कि दुनिया की दौलत ब्लड लाइन फैमिलीज यानी विरासती खानदानों तक पहुंच जाए। यही वजह है कि रोथस्चाइल्ड अपनी दौलत को खरबों और इससे भी ज़्यादा में शुमार करते हैं। रोथस्चाइल्ड्स आलमी मालियाती निज़ाम को कंट्रोल करते हैं और चोरी और इस्तेहसाल के ज़रिए अपनी ताकत जमा कर चुके हैं। इनका पूरा निज़ाम एक बहुत बड़े फ्रॉड पर मबनी है क्योंकि ये वो पैसा नहीं है जैसा कि हम समझते हैं। कागजी रकम और सिक्कों की पुश्त पनाही कुछ भी नहीं है। इनकी कदर सिर्फ वो कदर है जिसे हमें कायल किया जा सकता है कि हमारे पास पैसा मौजूद है, जबकि हकीकत में ये सिर्फ कागज़ के बेकार टुकड़े हैं, अदायगी के लिए एक वादा या वादा नोट और दांत के टुकड़े हैं जिन्हें हमें धोखे में रखकर संजीदगी से लेने के लिए आमादा किया गया है। ज़्यादातर पैसा ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप आज अपने पास रख सकते हैं। ये सिर्फ एक कंप्यूटर स्क्रीन पर अदादो शुमार है। पैसा क्रेडिट कहलाने वाले तस्वुर के ज़रिए गर्दिश में लाया जाता है और ये क्रेडिट एक यकीन का निज़ाम है। जी हाँ, ये बस यही है, बस एक अकीदा कि यह मौजूद है। बैंक हमें कुछ भी कर्ज नहीं दे रहे हैं, वो इसे बना रहे हैं और लोग इन्हें ऐसा करने के लिए खुशकिस्मती से अदायगी कर रहे हैं। ब्लड लाइन फैमिलीज ख़ास तौर पर रोथस्चाइल्ड ने सदियों से हुकूमतों और बैंकिंग को कंट्रोल किया है और वो मालियाती निज़ाम के कवानीन को तरतीब देने और इसे मुतारिफ करवाने में कामयाब रहे हैं, जिसे फ्रैक्शनल रिजर्व कर्जा कहा जाता है। ये बैंकों को मौजूदा जमा की गई रकम का कम से कम 10 गुना कर्ज देने की इजाज़त देता है। दूसरे अल्फाज में बैंक वो रकम कर्ज दे रहे हैं जो इनके पास है ही नहीं, यानी ये रकम हकीकत में उनके पास मौजूद नहीं है और इसी को क्रेडिट कहा जाता है और इस पर सूद वसूल कर रहे हैं। जब आप कर्ज लेने के लिए बैंक जाते हैं, मिसाल के तौर पर 2 करोड़, तो आपको अपने घर, ज़मीन, कार या कारोबार पर दस्तखत करके ज़मानत फराहम करना होगी और अगर आप अदायगियों को पूरा नहीं करते हैं तो ये सब बैंक को जाएगा। इस सब के बदले बैंक आपको कुछ नहीं दे रहा है, ये आपके अकाउंट में 2 करोड़ टाइप करता है और बस काम ख़त्म। 2 करोड़ वाकई में मौजूद नहीं है, ये गैर मौजूद क्रेडिट की एक लाइन है। अब सोच लें कि आप किसी को असल 2 करोड़ में से 80 लाख का चेक देते हैं और वसूल कनिंदा रकम को दूसरे बैंक में जमा कर देता है। अब ये दूसरा बैंक कानूनी तौर पर दूसरे लोगों को 80 लाख का 10 गुना कर्ज दे सकता है और इनसे सूद वसूल कर सकता है। जब आप बैंक से बैंक तक असल 2 करोड़ का पता लगाते हैं तो क्रेडिट की रकम जो बैंक के निज़ाम को गर्दिश करने के साथ पैदा होती है वो बिल्कुल लाजवाब है। हम यहाँ एक वाहिद कर्ज के बारे में बात कर रहे हैं जो पहली बार पतली हवा यानी आउट ऑफ नोवेयर से पैदा हुआ था। इसी तरह रोथस्चाइल्ड ने कई हुकूमतों और दुनिया के बेशतर हिस्सों को कब्जे में लिया है। पैसे पर सूद इनकी कामयाबी की कुंजी है। अगर रकम को बगैर सूद के गर्दिश में डाला जाता है और किसी भी शक्ल में पैसे पर कोई सूद नहीं होता तो यह तवानाई के यूनिट ऑफ एक्सचेंज के तौर पर अपने सही किरदार पर वापस आ जाएगा जो ट्रेड की हदूद को अबूर करता है। मुसीबत तब शुरू होती है जब आप सूद को मुतारिफ करवाते हैं
کیونکہ تب آپ پیسے سے پیسہ کما رہے ہوتے ہیں اور یہ لوگوں کی خدمت نہیں کرتا بلکہ انہیں غلام بناتا ہے۔ بینک کریڈٹ یا سود کے نظام کا مطلب یہ ہے کہ انسانی سرگرمیوں کا یونٹ آف ایکسچینج شروع سے ہی قرض کے طور پر گردش میں آتا ہے۔ حکومتیں عوامی خدمات کی ادائیگی کے لیے اپنا پیسہ بلا سود بنا سکتی ہیں، لیکن اس کے بجائے وہ اسے بینکنگ سسٹم سے ادھار لیتی ہیں اور عوام کو اسے سود سمیت واپس کرنا پڑتا ہے۔ چاہے ملکی افراد ہوں یا ملکی کاروبار، سب کو ایسے ہی پے بیک کرنا پڑتا ہے۔ حکومتیں خود ہی سود کے بغیر پیسہ نہیں بناتی، کیونکہ یہ ان خاندانوں کی زیر کنٹرول ہیں جو بینکوں کو بھی کنٹرول کرتے ہیں، خاص طور پر روتھ چائلڈز۔ ابراہم لنکن کو روتھ چائلڈز نے اس وقت قتل کر دیا جب اس نے امریکی خانہ جنگی میں شمالی امریکہ کو فنڈ دینے کے لیے گرین بیکس کے نام سے سود سے پاک رقم چھاپنا شروع کر دی تھی۔ روتھ چائلڈز خانہ جنگی میں دونوں فریقوں کی مالی معاونت کر رہے تھے، جیسا کہ وہ ان تمام جنگوں میں کرتے ہیں جو وہ خود انجینئر کرتے ہیں، لیکن لنکن نے آخر کار اپنی غیر معمولی سطح پر سود ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ گرین بیک سسٹم نے اتنا اچھا کام کیا کہ لنکن اسے حکومتی مالیات کا مستقل ذریعہ بنانے پر غور کر رہا تھا۔ یہ روتھ چائلڈز کے لیے سب سے برا خواب تھا۔ روتھ چائلڈز نے لنکن کو 1865 میں جان ولکس بوتھ کے ذریعے قتل کروا دیا تھا اور گرین بیک پالیسی بھی اس کے ساتھ چلی گئی۔ پیسے پر سود کے بارے میں سمجھنے کے لیے ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ جب آپ قرض لیتے ہیں تو بینک کریڈٹ کی شکل میں قرض کی رقم تخلیق کرتا ہے۔ یہ سننے میں تو بہت واضح اور سیدھا لگتا ہے، لیکن سوائے ایک چیز کے، اور وہ یہ ہے کہ آپ صرف قرض واپس نہیں کر رہے ہیں بلکہ آپ قرض کے ساتھ ساتھ سود بھی واپس کر رہے ہیں، اور سود کو بنایا نہیں جاتا، صرف اصولی اعداد و شمار پیدا کیے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام بقایا قرضوں اور سود کی ادائیگی کے لیے گردش میں کبھی بھی اتنی رقم نہیں ہوتی۔ یہ انسانی آزادی کے حوالے سے ایک مہلک خامی ہے، اور یہ جان بوجھ کر کیا گیا ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ دیوالیہ پن اور جائیداد اور املاک کے نقصان کو بینکوں کے ذریعے نظام میں شامل کیا جائے۔ یہ تمام روتھ چائلڈز توانائی کی تعمیر کا حصہ ہے جو لوگوں کی دولت اور توانائی کو روتھ چائلڈز کی سمت میں بہاتا ہے۔ لوگ ٹیکس کی مد میں جو رقم ادا کرتے ہیں، اس کی ایک شاندار رقم سیدھے نجی بینکوں کو جاتی ہے تاکہ وہ اس پیسے پر سود واپس کر سکے جسے حکومت خود بنا سکتی ہے بلا سود۔ لیکن افسوس حکومتیں ایسا کرتی نہیں ہیں۔ پرائیویٹائزیشن بینک کے ذریعے بنائے گئے قرض کے جواب میں ریاستی اثاثوں کی فروخت ہے۔ دنیا کے غریب ترین ممالک اپنی زمینوں اور وسائل کا کنٹرول روتھ چائلڈز بینکوں کے حوالے کر رہے ہیں جب وہ خاص طور پر قرض واپس نہیں کر سکتے جو کہ انہیں جان بوجھ کر اس صورتحال میں پھنسانے کے لیے دیے گئے۔ تھرڈ ورلڈ ڈیٹ یعنی تیسری دنیا کا قرض وسائل سے مالا مال اور اسٹریٹجیکلی طور پر واقع ممالک کے اصل اور حقیقی قبضے کو آج کے مالیاتی قبضے سے بدلنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ ایک بار جب کوئی ملک روتھ چائلڈز بینکر کے غیر موجود قرضوں کا مقروض ہو جاتا ہے تو وہ اپنے معاملات کا کنٹرول بینکوں، عالمی بینک اور بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF کے حوالے کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ یہ ادارے پھر ہر سطح پر معاشی اور سماجی پالیسی کا حکم دیتے ہیں، اور ورلڈ بینک اور IMF روتھ چائلڈز کے مکمل ملکیتی ذیلی ادارے ہیں اور ان کی جگہ ہمیشہ روتھ چائلڈز کے سربراہ ہی ہوتے ہیں۔ قرضوں کی ادائیگی کے لیے جدوجہد کرنے والے غریب ممالک بینکوں کے قرض ادا کرنے کے لیے سماجی پروگراموں، صحت، تعلیم اور انسانی ہمدردی کے منصوبوں پر اخراجات کم کرنے پر مجبور ہیں۔ دنیا کو غربت اور کشمکش میں نہیں رہنا چاہیے۔ دجال کی عالمی آمریت کے خونی ایجنڈے کو پورا کرنے کے لیے اس طریقے سے ہیرا پھیری کی جاتی ہے۔ پاکستان کی معیشت ڈیفالٹ ہونے کے دہانے پر ہے۔ پاکستان ان ممالک میں سے ایک ہے جو روتھ چائلڈز کی فریبی معاشی حکمت عملی کا شکار ہے۔ پاکستان حکومت روتھ چائلڈز بینکوں بالخصوص IMF کی شرائط پر ملک چلا رہی ہے۔ حال ہی میں روتھ چائلڈز فیملی کے ایک وفد نے پاکستان کا دورہ کیا ہے اور حکومت پاکستان بالخصوص پاکستان کے وزیر خزانہ سے ملاقات کی ہے۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کس کے ہاتھ میں ہماری ملکی معیشت صرف حکومت پاکستان اور سابقہ حکومتوں سمیت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے تباہ ہو رہی ہے۔ اب روتھ چائلڈ پاکستان پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کی بڑی پوزیشن میں ہے، اور اسی طرح وہ اسلام اور مسلمانوں کو نشانہ بنانے کی بھی پوزیشن میں ہے اور پہلے سے بھی زیادہ طاقتور بن چکے ہیں۔